بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی، ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے کون سی گاڑی لے کے آئیں جی، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا ہے، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر ہے، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل اور آنر کی لوکیشن بھائیوں شو کی جائے گی، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے پرچیزنگ کر سکے، اس گاڑی کو جتنا جلدی ہو سکے اپنا بنا سکتے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، لائک کرنا ہے اور کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ ویڈیو کیسی بنی ہے۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے بھی گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں۔ چلیں جی، گاڑی کا ریویو لیتے ہیں۔ آپ جناب، جو گاڑی ہے جو آپ کے لیے لے کے ہیں وہ سوزوکی بولان ہے۔ ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے جناب 2011 کا، اور اس گاڑی کو لاہور کا نمبر لگا ہوا ہے۔ ڈاکومنٹس کلیئر، ٹوکن ٹیکس پیڈ، فائل کمپلیٹ، ماشاء اللہ انجن وائز اوکے، سکی طرف سکے کہ بکس ابھی گاڑی کو اوکے پہ ہے۔ یہ ڈبی آپ دیکھ سکتے ہیں جناب، فرنٹ موٹر گارڈ سے آگے جو ڈبی ہوتی ہے اسے زنگ لگا ہوا ہے، باقی کہیں گاڑی میں آپ کو زنگ وغیرہ نہیں لگا۔ یہ گاڑی کا ایکسٹرا پیس آپ کو لگا ہوا ڈبی مل جاتی ہے۔ تو فرنٹ چیک کریں تو گاڑی کا آپ کو ایل ای ڈی تین لائٹس لگی ہوئی میری ہیں، ہیوی آپ کو لوہے کے پائپ والی تو میرا ہے لیکن ہیوی میرا ہے۔ ٹائر کنڈیشن آپ کو بہترین میری ہے، 80% گاڑی جینوئن ہے، باقی 20% گاڑی کے ٹچ اپ لگے ہوئے ہیں۔ اور یہ دیکھیں بیک فینڈر پہ دیکھیں تو آپ کو سکریچ لگا ہوا میرا ہے، ڈینٹ سا لائن لگی ہوئی مل رہی ہے۔ الائی ریم آپ کو اس گاڑی میں نہیں مل رہے ماشاء اللہ سے، گاڑی کو چیک کریں تو تقریباً صاف ہی مل رہی ہے۔ 2011 ماڈل لاہور نمبر آج آپ کی لے کے آئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہوگا آپ کے بھائی جتنی گاڑیاں لے کے آتا ہے ڈاکومنٹس کے لیے ٹوکن ٹیکس پیڈ لے کے آتا ہے۔ تو جناب یہ بیک سائڈ کی ڈگی کی آپ کو چیک کرائی جا رہی، ڈگی تقریباً آلموسٹ آپ کو صاف کنڈیشن میں مل رہی ہے، اور آپ کو سیڑھی وغیرہ لگی ہوئی میری ویڈیو مکمل دیکھے گا۔ بہت سستی یہ گاڑی ہونے والی ہے۔ کل بھی گزارش کی تھی کہ چکوال کے ارد گرد کوئی گاڑی ہو تو فار سیل تو مجھے لازمی کانٹیکٹ کریں، نیچے کمنٹ کر کے ویڈیو میں یا میرے واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں، کیونکہ ہمیں چکوال کی گاڑی چاہیے۔ یہ چیک کریں جی، یہ ڈبی اور یہ دروازہ بھی دے سکتے ہیں، اس پہ بھی آپ کو رنگ اترا ہوا میرا یا دکھائی ہوئی ہے، نہیں رنگ اترا ہوا ہے، ٹھیک ہو گیا، باقی ٹھیک ہے۔ ایکسٹرا سیف گارڈ آپ کو کروم کا لگا ہوا میرا، بیک پہ سیڑھی لگی میری ہے، سائڈ پہ آپ کو بڑے مرر لگے ہوئے میرے ہیں ماشاء اللہ سے گاڑی میں۔ یہ جناب ڈگی کی پکچر پھر آ گئی ہے، یہ دیکھیں۔ اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو اس گاڑی میں ایل سی ڈی پینل بھی آپ کو لگا ہوا میرا، ڈیش بورڈ کنڈیشن لش مل رہی ہے، سیٹ کنڈیشن بھی آپ کو بہترین مل رہی ہے۔ انجن وائز گاڑی کی بات کریں تو انجن وائز اوکے ہے گاڑی، حصے کی طرح سے بھی ٹھیک ہے، گیئر بکس ابھی گاڑی کا اوکے پہ میرا جناب ماشاء اللہ سے، فیملی یوز گاڑی یوز ہو رہی ہے اور اوکے کنڈیشن میں گاڑی ہے۔ اور سب سے بڑی بات قیمت اس گاڑی کی مناسب ہے، جس کی وجہ سے ان شاء اللہ آپ کو کوئی ٹینشن نہیں بنے گی۔ تو جناب یہ چیک کر لیں گے، پتری سسٹم لگا ہوا، اوپر ایل سی ڈی پینل بھی لگا ہوا ہے، اندر سے روم دیکھیں صاف ہے، نیچے فرشی وغیرہ بچھی ہوئی میری ہے ماشاء اللہ، سیٹ کنڈیشن بہترین میں رہی ہیں، گتے وغیرہ دیکھیں تو پراپر گتے وغیرہ لگے ہوئے آپ کو ماشاء اللہ سے گاڑی کے میں رہے ہیں۔ ابھی آپ کو اس گاڑی کے آنر کا نمبر بھی شو کرتے ہیں، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے پرچیزنگ کریں، تاکہ جو بھائی بھی اس گاڑی کے کوئی اور مالک بن سکے۔ نہیں تو چلتے ہیں جانر کے نمبر کی طرف۔ تو جناب آپ کی سکرین پہ یہ نمبر چل پڑا ہے، یہ گاڑی کے آنر کا نمبر، جانر کے پاس گاڑی ہے سوزوکی بولان۔ ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے جناب 2011 کا، لاہور کا نمبر لگا ہوا ہے، ڈاکومنٹس کلیئر، ٹوکن ٹیکس پیڈ، فائل کمپلیٹ، انجن وائز اوکے، ایسے کی طرف سے اوکے ماشاء اللہ، گیئر بکس ابھی گاڑی کو اوکے پر ہے، پے کام نہیں کروانا، صرف بائی اینڈ ڈرائیو والا کام ہے۔ گاڑی جناب لاہور میں کھڑی ہوئی، اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو لاہور وزٹ کرنا پڑے۔ گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کروں تو مناسب ڈیمانڈ کا ہے 6,20,000 روپیہ، 80% جینوئن ہے گاڑی، ٹچ اپس ہیں گاڑی میں۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں اس نمبر پہ رابطہ کریں، اپنی آفر لازمی لگائیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، تاکہ اچھی اچھی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنے بھائی کو دعاؤں میں لازمی یاد رکھے، زیادہ چاہتے ہیں اپنے بھائی کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔